السلام علیکم. زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے، سوچ محمد کیسے ہے. زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے، سوچ محمد کیسے ہے. ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا، ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا. سوچ سے جن کی قبلہ بدلا سوچ محمد کیسے ہے. زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے، سوچ محمد کیسے ہے. باعث تخلیق آدم مصطفیٰ کی ذات ہے، ان کی ہر ایک بات رب دو جہاں کی بات ہے. باعث تخلیق آدم مصطفیٰ کی ذات ہے، ان کی ہر ایک بات رب دو جہاں کی بات ہے. ان کی عظمت دیکھ کر جھک گئے شجر و حجر، ان کی عظمت دیکھ کر جھک گئے شجر و حجر. اللہ اکبر ایک اشارے پر، اللہ اکبر ایک اشارے پر تیرے کے دریا پتھر آیا. سوچ محمد کیسے ہے، زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے، سوچ محمد کیسے ہے. عید کے دن پڑھنے کو دکانا جب کہ چلے شاہ بتحا، عید کے دن پڑھنے کو دکانا جب کہ چلے شاہ بتحا. ان کو نظر آیا رستے میں روتا بلکتا ایک بچہ، ان کو نظر آیا رستے میں روتا بلکتا ایک بچہ. بچے سے پوچھا کہ رونے کا سبب آخر ہے کیا، بچے نے اپنی یتیمی کا سنایا واقعہ. باپ ہوں اب میں تیرا ماں تیری ہے عائشہ، باپ ہوں اب میں تیرا ماں تیری ہے عائشہ. سن کے فرمانے نبی بچے کا دل جھوم اٹھا، سن کے فرمانے نبی بچے کا دل جھوم اٹھا. آپ نے شفقت کے ساتھ سر پہ رکھا اس کے ہاتھ، آپ نے شفقت کے ساتھ سر پہ رکھا اس کے ہاتھ. گھر اپنے لا کر نہلا دھولا کر، گھر اپنے لا کر نہلا دھولا کر اس کو نیا کپڑا پہنایا. سوچ محمد کیسے ہے، زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے، زیر قدم ہے عرش مولا سوچ محمد کیسے ہے. دین کے دشمن کا تو مجمع دیکھنے کے قابل تھا منظر، دین کے دشمن کا تو مجمع دیکھنے کے قابل تھا منظر. کشتی مجھ سے لڑے محمد بولا رکا نہ گڑا کر،
کشتی مجھ سے لڑے محمد بول رکا نہ گوا کر کشتی میں ہار گیا فوراً ایمان لاؤں گا کشتی میں ہار گیا فوراً ایمان لاؤں گا کبر میں ڈوبا یہ لہجہ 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 سرور عالم نے جو سنا سرور عالم نے جو سنا اس کو زمین پر دے مارا سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش اللہ سوچ محمد کیسے ہے سوچ محمد کیسے ہے السلام علیکم